الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الحكيم: الله يتوفى النفس حين موتها والذي لا يموت في منامها. صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور طلباء عزیز، اس وقت یہ اجتماع حضرت مولانا خورشید عالم صاحب نمبر اللہ مدعو کی تعزیت کے سلسلے میں منعقد ہوا. یہ بات زبان سے نکلتے ہوئے بقول جلسے کے زبان میں لکنت پیدا ہو رہی ہے کہ کل تک ہم حضرت مولانا کو دعوت برکات محمد دل اڑاری کے خطاب سے بناتے تھے، اور آج ان کے نام کے ساتھ نفر اللہ عمر نظر علیہ رحمہ اللہ جیسے الفاظ ہمیں استعمال کرنے پڑ رہے ہیں. لیکن بہرحال یہ حقیقت ہے، موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس سے کوئی مذہب، کوئی قوم، کوئی بنی نوع انسان، کوئی جمادات نباتات اس سے وفر نہیں. یہ ایک بدیہی حقیقت ہے، اور اس حقیقت کو تسلیم کرنا ہوتا ہے کہ وہ جو کل تک ہمارے درمیان ایک سایہ دار درخت کی حیثیت سے موجود تھے، آج ہم اس سائے سے محروم ہیں. کیونکہ انسان کی تخلیق دو چیزوں، دو اجزاء ہیں، ایک جسم ہے ایک روح. تو موت تاری ہوتی ہے جسم عنصری پر، لیکن روح اپنے حال پر رہتی ہے اور بدستور اسی طرح سے باقی رہتی ہے. گویا موت کی حقیقت یہ ہے کہ انسان ہمارے درمیان سے اس کا جسم منتقل ہو جاتا ہے. یہ جسم جو تعارف کا ذریعہ ہے وہ ہماری نظروں کے سامنے نہیں رہتا، لیکن روح کی حالت میں وہ ہمارے درمیان ہمیشہ موجود ہے. یہی وجہ ہے کہ انسان کی حقیقت کو حدیث روایت فرمایا کہ جب آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا گیا تو فرشتوں کو حکم ہوا کہ جاؤ اور جا کر دیکھو، اور اس عظیم خلقت کو کا معائنہ کرو. اللہ کی کبریائی اور اس کی ذاتیت اس کو دیکھ، تمام فرشتوں نے گئے اور اللہ کی صفت خلق اور اس کی کبریائی بیان کی. ابلیس بھی گیا، معائنہ کیا، جسم کے ریزے ریزے میں اس نے اس کا اندر دیکھا، اور واپس آ کر جو اس نے رپورٹ دی وہ تمام ملائکہ سے مختلف تھی. مختلف کیا تھی؟ کہا کہ سمجھ میں یہ بات نہیں آئی کہ یہ تو ہر طریقے سے ایک کمزور مخلوق ہے جو اتنی چیزوں کے محتاج ہے، اندر سے کھوکھلا ہے، لیکن
بستے جسم میں ایک گوشت کی پوٹلی ہے. میں نے اس کے چاروں طرف گھوم کر دیکھا لیکن وہاں تک میری رسائی نہیں ہو سکتی. جس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی حقیقت اس میں پوشیدہ ہے اور اصل میں اصل انسان وہی ہے. کیونکہ یہ جسم یا آزائے جسم جس کی ہم اضافت کرتے ہیں اپنی طرف کہ یہ میری آنکھ ہے, یہ میری ناک ہے, یہ میرے کان ہے, یہ میرا سر ہے, یہ میرا پیر ہے, یا اندرونی اعضا کی یا میری عضلیہ ہے یا میرے جگر ہے یا میرے گردہ ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اضافت اپنے سے غیر کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ میں کہ جس کی طرف وہ منسوخ کی جا رہی ہے وہ حقیقت کچھ اور ہے, اور اس کا تعلق دل سے ہے. اور وہی انسان تو گویا یہ جسم فنا ہو جانے والی چیز ہے, تبدیل ہونے والی ہے. انسان پیدا ہوتا ہے, اس کی شکل و صورت کچھ اور ہوتی ہے, کچھ بڑا ہوگا شکل و صورت بدلتی, جوان ہوا کچھ اور بدلتی, بڑھاپا آیا کچھ اور بدلتی. تو گویا یہ تبدیل ہونے والی چیز ہے, لیکن روح جو ادر حقیقت ہے وہ بدستور اسی طرح سے باقی رہتی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اصل چیز انسان کا قلب ہے, اور قلب کے دو حصے ہیں, ایک کا تعلق عالم خلق سے ہے اور ایک حصے کا تعلق عالم امر سے ہے. تو حق تعالیٰ کی توفیق سے جتنا تعلق عالم امر سے قوی اور مضبوط ہوگا وہ اللہ کی مخلوق کے بھی اسی طریقے سے وہ مقبول قرار پائے گا. تو گویا اور یہ تعلق پیدا ہوتا ہے ذکر اور اذکار سے, اعمال صالحہ سے. اس تمہید کا مقصد یہ کہ حضرت مولانا خورشید عالم صاحب نے پڑھا عمر قدم کا تعلق عالم خلق سے زیادہ عالم امر سے زیادہ. یہی وجہ ہے کہ وہ اندرونی کیفیات اور وہ بلندی, وہ اللہ کی یہاں مقبولیت, وہ ایک نور کی شکل میں حضرت کے چہرے پر نمایاں اور ظاہر. اور پھر حضرت کا تدریس کا دورانیہ جو بیس صدی سے زائد پر مفید ہے, درس نظامی کا شاید کوئی موضوع ایسا رہا ہو کہ جس کا درس حضرت سے متعلق نہ ہو, صرف ہو, نحو ہو, بلاغہ ہو, فقہ ہو, سور فقہ ہو, حدیث, تفسیر, کوئی موضوع ہے. اور جس موضوع پر بھی حضرت نے درس دیا معلوم ہوتا تھا کہ اسی پر حضرت نے تخصص کیا ہے. تو بہرحال حضرت کے محاسن اور اوصاف حمیدہ کا اگر ذکر کیا جائے, ترتیب سے کیا جائے, تو یہ رات تو کیا شاید سالوں گزر جائیں گے ہم ان اوصاف کو بیان بھی نہیں کر پائیں گے, اس کا احاطہ بھی صحیح طور پر نہیں کر پائیں گے. اس کا احاطہ کیسے کیا جا سکتا ہے, اس کا احاطہ ایسے کیا جا سکتا ہے کہ اپنے اندر ان اوصاف کو, ان صفات کو پیدا کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ حضرت والا نے جو ایک صاف شفاف زندگی گزاری
اور آپ کے سامنے اپنے خردوں کے سامنے ایک اسوہ، ایک مشہد، ایک راہ متعین کی، اس کا حق یہی ہے کہ ہم اس اسوے کو اپنائیں، اپنی زندگیوں کے اندر ان اوصاف کو داخل کرنے کی کوشش کریں، ان پر غور کریں کہ حضرت کی علمی اور عملی زندگی کیا تھی، کس طرح سے تھی. یہی ہوتا جا رہا ہے، بڑے اٹھ جاتے ہیں، چھوٹوں کو اللہ تعالیٰ بڑا کر دیتے ہیں. جب تک نبی کریم علیہ السلام کی ذات اقدس موجود تھی تو صدیق اکبر کی تمام تر صفات اور تمام تر ان کی صفات عالیہ کے باوجود وہ ظاہر نہیں ہوئی، لیکن جب نبی کریم علیہ السلام نے اس دنیا سے پردہ فرمایا تو صدیق اکبر کے وہ اوصاف اور جوہر کھل کر سامنے آئے. وہ رخصت ہوئے تو فاروق اعظم کے جوہر سامنے آئے. یہی چلا رہا ہے، بڑے اٹھ جاتے ہیں اور ایک راہ چھوٹوں کے لیے متعین کر جاتے ہیں، اپنے علم سے، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے گفتار سے. تو حضرت نے بھی ہمارے لیے ایک راہ متعین کیا. ہمارا یہ فرض ہے، اور بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایصال ثواب تو آپ کریں ہی گے، وہ تو واجب ہے بحیثیت مانوی اولاد ہونے کے، لیکن اصل حق جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس صفات کو اپنی زندگی میں کس حد تک داخل کرتے ہیں. جس حد تک آپ داخل کر دیں گے انشاءاللہ وہی حضرت کے لیے سب سے جامعہ بنے گا انشاءاللہ. تو بے شمار کیا ہے، بے شمار واقعات ہیں، کس کس کا ذکر کیا جائے، کس کس کو بتایا جائے. حضرت سے میرا بہت قریبی قرابت کا تعلق تھا، لیکن مدت العمر اس قرابت کے تعلق پر، استاد اور تلمیذ کا تعلق ہمیشہ قائم رہا. اگرچہ ان کی شفقتیں اسی انداز کی ہوتی تھی، بہت سارے واقعات. بہرحال نہیں تو اتنا وقت ہے، بنیادی چیز جو میں نے عرض کی کہ ان کے اوصاف حمیدہ کو اپنی زندگیوں میں کا معمول بنائیں، ان کی علمی اور عملی زندگی کو جو ایک ہمارے لیے نمونہ ہے، ہم اپنی زندگی کی روش کو اس پر ڈھالنے کی کوشش کریں. اور یقین ہے کہ ہماری کوشش اور اللہ تعالی کی توفیق پھر اسی مجمع کے اندر سے، پھر اسی مانوی اور اولاد کے اندر سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ دوسرا خوشی لانا پیدا ہو. اللہ تعالیٰ نے محترم مولانا محمد عارف صاحب اور محترم جناب عارف محمد باسط صاحب کو اللہ تعالیٰ نے انہی خوبیوں پر، انہی خوبیوں سے نوازا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان حضرات کی شکل میں ہمیں حضرت والا کا نعمت بدل عطا فرمائے. الحمدللہ.